سینے پہ سوار تھا تو نے کیا دیکھا آخری وقت میں حسین شمل نے ہاتھ جوڑے امیر تو برداشت نہیں کر سکے گا امیر تو برداشت نہیں کر سکے گا مختار نے کہا میں حکم دیتا ہوں تو بتا حسین کیا کر رہے تھے آخری وقت شمل کہتا ہے میرا گھٹنا میں کیسے بتاؤں میرا زانو حسین کے سینے پہ تھا میں نے دیکھا حسین کے لب ہل رہے تھے میں سمجھا حسین بدعا کر رہے ہوں گے میں سمجھا حسین بدعا کر رہے ہوں گے اب جو میں نے کان حسین کے لب کے قریب کیے
I'm such a man.